बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नवाज शरीफ वतन वापस कब आएंगे? मरियम नवाज ने नवाज शरीफ की वापसी की तारीख दे दी है, और फरवरी 2022 से पहले कौन कौन फारिग होने जा रहा है, तमाम तर तफसीलात इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। पहले पेश करते हैं जनाब आपकी खिदमत में आज की सबसे बड़ी सियासी डेवलपमेंट, और वो सियासी डेवलपमेंट ये है कि ज़राए ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि मरियम नवाज की जानिब से बाकायदा तौर पर नवाज शरीफ से रब्ता करके उन्हें यह बता दिया गया है कि अगर वो पाकिस्तान वापस ना आए तो फरवरी 2022 तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बिखर कर रह जाएगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का मुस्तकबिल मरियम नवाज को नज़र आ रहा है। उसकी क्या वजूहात हैं? कुछ अहम तरीन मामलात हैं, और मामलात ये हैं कि अगले 120 दिन पाकिस्तान की सियासत के लिए इंतहाई अहम तस्वर किए जा रहे हैं। तमाम सियासी माहिरीन के ख्याल में अक्टूबर के वस्त में पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर, पाक फ़ौज के अंदर 3 अहम तरीन जर्नैल जो हैं वो रिटायर हो जाएंगे, और उनकी जगह कुछ नई प्रमोशंस भी होनी हैं। और नवाज लीग जो कि हमेशा से पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इक़्तिदार में आती रही, और वो उस मौके के इंतज़ार में रहती है। जैसा कि गुज़श्ता बरस भी पीडीएम की तहरीक जब चली थी तो उनके हमायती कालम नगार सोहेल वड़ाइच की जानिब से एक कालम लिखा गया कि हाथियों के गिरोह में तब्दीली होने वाली है, और जिसके बाद जो है वो नवाज शरीफ मौके की मुनासबत देखते हुए पाकिस्तान वापस आएंगे, और उसके बाद इमरान खान के खिलाफ तहरीक चलाएंगे। अब भी इस मौके के ऊपर मुस्लिम लीग नवाज एक मरतबा फिर ये तासुर देने की कोशिश कर रही है। इसके पीछे क्या वजूहात हैं कि जो ही पाकिस्तान आर्मी के अंदर कुछ जर्नैलों की रिटायरमेंट का वक्त आता है और कुछ नए जर्नैलों की प्रमोशन का वक्त आता है, तो नवाज लीग ये थ्योरी बेचने की कोशिश करती है कि शायद जो है वो एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ एक पेज पर नहीं है, और नए जर्नैल जो कि आएंगे वो शायद जो है वो इस किस्म के हालात पैदा करेंगे। हालांकि पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट बारहा ये बात कर चुकी है, DGI SPR हों या आर्मी चीफ हों, जो है वो ऑन द रिकॉर्ड और ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी सेटअप चल रहा है वो मुकम्मल तौर पर उसके पीछे खड़े हुए हैं, और वो किसी भी हुकूमत को नहीं गिराना चाहते। जो भी इंतखाबात के नतीजे में पाकिस्तान की आइनी और कानूनी हुकूमत होगी वो उसकी सपोर्ट करेंगे। ऐसा ही उन्होंने 2018 में किया था, जो है वो 2013 के इंतखाबात के बाद ऐसा ही उन्होंने इस हुकूमत के साथ किया, और 2023 के बाद भी जो हुकूमत आएगी वो ऐसा ही करेंगे। लेकिन नवाज शरीफ इस हवाले से जो है वो बाज़ हल्कों को कंफ्यूज करके कोई अपने मकासद हासिल करना चाहते थे जो हासिल नहीं हो रहे, जिसके बाद मरियम नवाज की जानिब से उन्हें यह मैसेज दिया गया है कि अब अगर जो है वो ये तब्दीलियां अमल में आई, और उसके बाद उनके ख्याल में जो जनरल बाजवा हैं मौजूदा आर्मी चीफ, पुराने जर्नैल क्योंकि रिटायर हो जाएंगे तो तमाम तर अहम तरीन पोस्ट पर वो जर्नैल होंगे जो कि जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ मुकम्मल तौर पर अलाइन हैं। ये एक पहलू है। दूसरा पहलू ये है कि अदालत है जो सुप्रीम कोर्ट, वहाँ पर भी कुछ अहम तरीन जो तब्दीलियाँ हैं वो होने वाली हैं। वो अहम तरीन तब्दीली जनाब 2 फरवरी 2022 को होगी। बड़ी अहम तरीन ये डेट है, ज़हन में रखिए, तारीख 2/2/2022, जब सीनियर तरीन जज सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस उमर अता बंदयाल अपना ओहदा संभालेंगे चीफ जस्टिस के तौर पर, और मौजूदा चीफ जस्टिस गुलजार अहमद जो है वो 1 फरवरी 2022 तक जो है वो उनकी मुद्दत है। और एक बात ये जहन में रखिए कि जस्टिस उमर अता बंदयाल वही जज हैं जो कि जस्टिस काजी फाइज ईसा के केस के हवाले से उस बेंच की सरबराही करते रहे हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा जिनके साथ जो है वो नवाज लीग खड़ी हुई नजर आई, मुलाजम साफ़ी खड़े हुए नजर आए, और बेशुमार ऐसे रिमार्क्स के बावजूद जो कि आइनी और कानूनी हुकूमत के खिलाफ दिए, जस्टिस काजी फाइज ईसा ने, नवाज लीग और मुलाजिम साफ़ियों ने सपोर्ट किया। जस्टिस उमर अता बंदयाल उस बेंच का सरबराह थे जो कि रेफरेंस सुनते रहे जस्टिस काजी फाइज ईसा के अगेंस्ट, और जब उनकी जानिब से कुछ रिमार्क्स आए तो उनके रिमार्क्स के बाद नवाज लीग के सोशल मीडिया सेल ने उनके खिलाफ एक भरपूर तहरीक चलाई। उनको बुरे अलकाबात से पुकारा गया सोशल मीडिया के ऊपर, लेकिन इसके बावजूद जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इन सारी चीज़ों को इग्नोर किया, क्योंकि उनके करीबी लोग ये कहते हैं कि जस्टिस उमर अता बंदयाल के फैसले जो हैं वो बोलते हैं। अब जस्टिस उमर अता बंदयाल जब 2 फरवरी 2022 को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा संभालेंगे, तो उसके बाद 2 फरवरी 2022 से लेकर अगस्त 2023 तक, बल्कि सितंबर 2023 तक उनका ओहदा है। इमरान खान मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म
پاکستان کی جو مدت ہے 5 سال کی وہ اگست 2023 میں ختم ہوگی اور اس وقت تک چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہی پاکستان کے چیف جسٹس رہیں گے جب تک عمران خان اپنی مدت پوری نہیں کر پاتے۔ یہ ایک اہم ترین معاملہ ہے اور نواز لیگ کا یہ خیال ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال جو ہے وہ ایک زیرو ٹالرنس پالیسی جو ہے وہ احتساب کے عمل کے حوالے سے اپنائیں گے، جیسا کہ ان کا ماضی بھی بتاتا ہے۔ مسلم لیگ نواز کا یہ خیال ہے کہ فروری 2022 کے بعد پاکستان میں احتساب کا عمل جو ہے وہ تیز ہو جائے گا، جیسا کہ عمران خان بارہا عدالتوں سے یہ درخواست کر چکے ہیں، سپریم کورٹ سے یہ درخواست کر چکے ہیں، لیکن چیف جسٹس گلزار احمد کی بہرحال اپنی ایک پالیسی ہے، کیونکہ ملک کے اندر احتساب کوڈ بنانے کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، عدالتوں کے اندر احتساب کے جو کیسز ہیں ان میں تیزی کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، اور اوپر جوڈیشری کے اوپر جب جسٹس عمر عطا بندیال جیسے پرو ایکٹیو چیف جسٹس آ کر بیٹھیں گے تو اس کے بعد ملک کے سیاسی آئینی جو ماہرین ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ یقیناً احتساب کے عمل میں جو ہے وہ تیزی آئے گی۔ شہباز شریف کے خلاف ایف آئی اے کے اندر ایک کیس اور جو ہے وہ بھی جو ہے وہ بالکل تیز ہو گیا ہے، جو اس کے اقدامات ہیں۔ ابھی حال ہی میں نوٹس جو ہے وہ شہباز شریف کو موصول ہوا، ہم نے آپ کو بتایا کہ جو رمضان شوگر مل اور العربیہ شوگر مل کے حوالے سے انہوں نے ابھی تک جو جوابات نہیں دیے، اب اس کیس کے اندر بھی تیزی آئے گی، اور فواد چودھری کے بقول اگر وہ روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو تو 6 ماہ کے اندر اندر شہباز شریف کو جو ہے وہ لمبے عرصے کے لیے قید ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دیگر نواز لیگ کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کے اوپر نیب عدالتوں میں یا دیگر جگہ پر جو کیسز ہیں، یہ خیال ہے مسلم لیگ نواز کے قریبی حلقوں کا کہ فروری 2022 میں جب چیف جسٹس عمر عطا بندیال اپنے عہدے کی مدت جب اپنا عہدہ سنبھالیں گے تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کیسز کے اندر تیزی آ سکتی ہے۔ یہ ہیں وہ سارے معاملات کے جن کے بعد مریم نواز کی جانب سے نواز شریف کو ایک میسج دیا گیا، انہیں کہا گیا کہ وہ ہر صورت جو ہے وہ پاکستان آئیں، اور ایک خواہش کا بھی مریم نواز نے اظہار کیا، وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جو کل انہوں نے ایک گفتگو کی، جناب جو بیٹ رپورٹر تھے نواز لیگ کے ان سے جو ہے وہ انہوں نے بات کی کہ سیاست میں نئی صف بندی ہے، رابطے ہو رہے ہیں، مسلم لیگ نواز میں تقسیم کی بات ہو رہی ہے، تو رابطوں کا جو نیا سلسلہ شروع ہوا اس کی تصدیق گزشتہ روز مسلم لیگ نواز کی سینئر نائب صدر مریم نواز شریف نے میڈیا سے غیر رسمی انٹریکشن میں کر دی، جب انہوں نے کہا کہ ان کی خواہش ہے کہ پارٹی صدر پارٹی قائد تو شہباز شریف ہے، پارٹی قائد نواز شریف دسمبر سے پہلے پاکستان آ جائیں۔ پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ مریم نواز نے رکن قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف کے اس بیان کی تصدیق کی کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے نون لیگ کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے ماڈل ٹاؤن کے مرکزی دفتر میں بعض صحافیوں سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ آئندہ 15 سے 20 دنوں کے دوران بہت سی تبدیلیاں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور خاص طور پہ کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات کے نتائج سے ان کی امید بندی ہے۔ حالانکہ اس کا بھی اگر باریک بینی سے جائزہ لیا جائے تو پاکستان تحریک انصاف پہلے نمبر پر ہی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود نواز لیگ کی جانب سے یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ جب اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہوئی تو تو مسلم لیگ نواز کو جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوئی۔ یہ جناب معاملہ ہے، لیکن دوسری طرف جو دوسرا مکتبہ فکر ہے، جو دوسرے سیاسی ماہرین ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف کے لیے مشکلات کیونکہ لندن کے اندر بڑھ رہی ہیں، اور چاہے وہ شایان علی کی اس پٹیشن کا معاملہ ہو جس پہ اگر مطلوبہ تعداد میں سگنیچر حاصل کر لیے گئے تو پارلیمنٹ میں یہ معاملہ ڈسکس ہوگا، اور اس کے بعد پھر نواز شریف کے پاسپورٹ کے اوپر جو ویزا کی جو ان کی مدت ختم ہو چکی تھی اس حوالے سے بھی یو کے اتھارٹیز نے ویزے کی ایکسٹینشن سے انکار کیا تھا، جس کے اوپر نواز شریف کیس میں گئے ہوئے ہیں۔ ان معاملات کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ نواز شریف اب اس آپشن پر غور کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ وہ لندن کے بعد ان کی اگلی منزل کیا ہو سکتی ہے، لیکن سیاسی ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ پارٹی کے اندر تقسیم کی جو خبریں ہیں ان تقسیم کی خبروں کو روکنے کے لیے، اس کے اوپر لوگ جو ہے وہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ ان تقسیم کی خبروں کو روکنے کے لیے پارٹی تقسیم کی خبروں پر جو ہے وہ نواز شریف کی واپسی کا جو شوشہ ہے وہ چھوڑا گیا ہے، کیونکہ خاندانی اختلافات جو سامنے آ رہے ہیں مریم اور حمزہ کے درمیان، جو پارٹی کے اختلافات سامنے آ رہے ہیں شہباز اور مریم کے دوران، اس کے بعد اختلافات کی ان خبروں کا تاثر جو ہے وہ زائل کرنے کے لیے یہ اس قسم کا شوشہ چھوڑا گیا ہے کہ نواز شریف جو ہیں وہ واپس آنا چاہتے ہیں، کیونکہ ماہرین کا یہ خیال ہے کہ واپس آنا چاہتے ہیں تو ان کے راستے میں کیا رکاوٹ ہے، صبح ہی وہ پہلی فلائٹ پکڑے اور پاکستان آ جائیں، لیکن ان کو پتا ہے کہ پاکستان آنے کے بعد ڈیفینیٹلی کیونکہ عدالتوں سے وہ مفرور ہو چکے ہیں، عدالتوں سے وہ بھگوڑے ہیں، تو بلا شبہ ان کی منزل جو ہے وہ جیل ہی ہوگی، اور جیل کے اندر بیٹھ کر کیسے وہ سیاست کریں گے یا کیسے مقابلہ کر پائیں گے، ماضی یہ نہیں بتاتا کہ نواز شریف جو ہے وہ کوئی جیل لمبے عرصے کے لیے جو ہے وہ برداشت کر سکیں، اس لیے ان ماہرین کا یہ خیال ہے کہ نواز شریف کو ایک سے زائد الیکشن لندن میں بیٹھ کر بھی جو ہے وہ دیکھنے پڑ سکتے ہیں، لیکن بہرحال مریم نواز نے خواہش کا
اظہار کرتے ہوئے ایک تاریخ دے دی ہے اور یہ بتا دیا ہے کہ فروری 2022 تک اگر نواز شریف پاکستان واپس نہیں آتے تو ان کی جو پارٹی ہے اس کے اندر تقسیم کا عمل گہرا ہو جائے گا، نواز لیگ مکمل طور پر بھی فارغ ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھی تازہ 3 اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔